السلام علیکم. دیکھ لیں دوستو، ابھی سورج کی روشنی بھی صحیح طرح مدم نہیں ہوئی اور روضہ کھلوا دیا ہے ان مولویوں نے. ہاں جی، کہ کتنے افسوس کی بات ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب لیل چھا جائے، مطلب جب رات کی تاریکی آنے لگے تو روضہ کھول لو. ابھی تو سورج کی روشنی بھی نہیں مدم ہوئی پوری طرح سے. افسوس ہے یار.